الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم أن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. باب قوله ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو حيان التيمي عن أبي زرعه بن عمر بن جرير عن أبي هريرة قال أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه فنهش منها نهشة ثم قال أنا سيد الناس يوم القيامة وهل تدرون مما ذلك يجمع الناس ناس الأولين والآخرين في سعيد واحد يصبحهم الداعي وينقذهم البصر وتد الشمس فيطلب الناس من الغم والكر ما لا يطيقون ولا يحتملون. اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ رب کی جیبی توفیق سے ہمارا قرآن پاک کے بعد سب سے معتبر کتاب بخاری شریف کے درس میں حاضر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج کے درس میں قرآن پاک کی پہلی آیت امام بخاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی پیش کی ہوئی ہے, وہ ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 3. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 3. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ترجمہ کنز الایمان, اے ان کی اولاد جن کو ہم نے نوح کے ساتھ سوار کیا بے شک وہ بڑا شکر گزار بندہ تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 3 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ذکر کیا. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ کے ایک نبی ہیں, پیغمبر ہیں, رسول ہیں, برگزیدہ رسول ہیں. انہوں نے الحمدللہ سارے 900 سال تک قوم کو تبلیغ فرمایا. کتنے سال تک؟ سارے 900 سال تک. الحمدللہ سارے 900 سال تک. 1050 سال ان کی عمر ہے. کتنے سال؟ 1050 سال. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم کو 1050 سال کی عمر عطا فرمایا. 40 سال کی عمر میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اعلان نبوت کیا. 40 سال کی عمر میں اعلان نبوت کرنے کے بعد سارے 900 سال تک تبلیغ کی. کتنے سال؟ سارے 900 سال. لیکن اس وقت کے لوگوں کا اجڑ پڑا, دیکھیے کیسے لوگ تھے وہ. سارے 900 سال کی تبلیغ میں مختلف روایتیں ہیں, لیکن ایک روایت یہ ہے کہ سارے 900 سال کی تبلیغ میں صرف 72 لوگ مسلمان ہوئے. کیسے لوگ؟ کتنے لوگ؟ صرف 72, محض 72 لوگ مسلمان ہوئے سارے 900 سال کی تبلیغ. اور اس بیچ مسلمان بھی کم ہوئے اور لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام والتسلیم کو پریشان بھی بہت کیا, ہر طرح سے پریشان کرتے تھے. جب ہر طرح سے لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام والتسلیم کو پریشان کیا, یہاں تک کہ جب یہ مایوس ہونے لگے کہ میں ان کو سدھار رہا ہوں یہ الٹا مجھے تکلیف دے رہے, جب تکلیفوں کی حدیں بڑھ گئی تو حضرت نوح علیہ السلام والتسلیم کو تکلیف ہوئی کہ لوگ مان کیوں لے رہے ہیں, لوگ الٹا مجھے تکلیف کیوں دے رہے ہیں. جب حضرت نوح علیہ السلام والتسلیم پریشان ہوئے نا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی ایک آیت نازل فرمایا, جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی وضاحت فرما دیا کہ میرے نوح اب جتنے لوگ مسلمان ہو گئے ہیں اتنے ہی ہوں گے, ان سے زیادہ نہیں بڑھ پائے. آپ پریشان نہ ہوں کہ لوگ کیوں نہیں اسلام قبول کر رہے, کیونکہ اب تقدیر الہی یہ ہو چکی ہے کہ اب کوئی نیا اسلام میں داخل نہیں ہوگا. جب حضرت نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ سنا کہ اب کوئی نیا اسلام میں داخل نہیں ہوگا, تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا, یا اللہ جب اس 72 کے علاوہ کوئی اور تیرے اوپر ایمان لائے گا ہی نہیں تو ان کو دنیا میں رہنے کا حق کیا ہے؟
ان سب پر عذاب نازل کر کے ان سب کو تباہ و برباد کر دیا جائے. جب یہ اسلام ہی نہیں قبول کریں گے تو ان کو زمین پہ رہنے کا حق کیوں ہے؟ سب ختم ہو جائے. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کی عذاب کے لیے دعا کر دی. قوم کے لیے عذاب کی دعا کر دی. جب حضرت نبی کی دعا نہیں ہو, نبی کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرماتا ہے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام والتسلیم نے دعا کیا کہ ساری قوم 72 کو چھوڑ کر, جو 72 اسلام قبول کیے ہیں, ان کو چھوڑ کر باقی سب کو تباہ و برباد کر دیا جائے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم کو حکم دیا کہ میرے نوح ایک کشتی بناؤ. کیا بناؤ؟ ایک کشتی بناؤ, اور ایک ایسی کشتی بناؤ کہ جس کشتی میں تمہارے 72 جو تمہارے اوپر اسلام لایا, تمہارے دعوت کو قبول کیا, وہ 72 تمہارے ان کے ساتھ ہوں, اور جن جن جانوروں کا جوڑا آپ لینا چاہتے ہو ان کو بھی لے لینا, جن کو بچانا ہوگا وہ لے لینا, اپنے 72 مومنین کو لے لینا, باقی سب کو چھوڑ دینا, تم ان لوگوں کو لے کر کشتی میں سوار ہو جانا, اور جب وہ سیلاب آئے گا, طوفان آئے گا, تم سب کشتی میں بچ جاؤ گے, باقی سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے. کشتی میں جو رہیں گے وہ بچ جائیں گے, باقی سب کیا ہو جائیں گے؟ ہلاک ہو جائیں گے. یہ کب کی بات ہے؟ یہ ہزاروں سال پہلے, حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی پہلے, حضرت موسیٰ, حضرت ابراہیم, حضرت لوط, یہ ان سب سے پہلے کی بات ہے, یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو تسلیم کیے کچھ ہی برسوں کے بعد کی بات ہے. حضرت آدم جب یہ اس زمین پر انسانیت کی شروعات ہوئی تھی, حضرت آدم علیہ السلام انہیں کے کچھ برسوں کچھ سالوں کے بعد الحمدللہ حضرت نوح علیہ السلام زمین پر تشریف لائے. تو جب نوح علیہ السلام نے یہ بد دعا کی کہ ساری امت پر جو میرے قبول کیے اسلام, ان کے علاوہ سب کو ہلاک کر دیا جائے, تو اب اللہ نے کیا حکم دیا؟ دیکھیں, حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے کہ نوح علیہ السلام کو معلوم نہیں تھا کہ کیسے کشتی بنائے. دعا تو کر دیے تھے کہ سب کو ہلاک ہو, اللہ نے فرمایا کشتی بناؤ. پہلی بار دنیا میں کشتی دیکھنا تھا, پتا بھی نہیں تھا کہ کشتی کیسے ہوتی ہے. لوگ کشتیاں بناتے ہیں اور بولتے ہیں کہ ہم نے ایجاد کیا. اب آپ دیکھیں کشتی کا ایجاد کس نے کیا ہے؟ کشتی کا ایجاد اللہ کے حکم سے حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کو تسلیم نے کیا, وہ بھی تب جب لوگ کشتی کا نام بھی نہیں جانتے تھے. اب کشتی بنانے کی بات آئی, نوح علیہ السلام کو بھی نہیں پتا تھا کیسے بنایا جائے, پہلی بار کوئی ایسی چیز کا سامنا ہوا ہے. تو دعا کیا, اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وہی کی کشتی کا اگلا حصہ اللہ نے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ خود اپنے نوح علیہ السلام تسلیم کو بتا رہا ہے کہ محبوب آپ کو کشتی کیسے بنانا ہے. اللہ نے فرمایا کشتی کا اگلا حصہ مرغ کے سر کی طرح بنانا, اور اس کا درمیان حصہ پرندوں کے پوٹے کی طرح بنائے, پرندے کا جو پوٹا اس کی طرح بنائے, اور پچھلا حصہ جو ہے مرغ کی دم کی طرح بنائے, اور اس کے اطراف آس پاس میں دروازے بنائے, اور میخوں سے یعنی کیلوں سے مضبوط کریں, اور سوائے نیچے والی طرف کے ہر طرف میں تار کول کی لپائی کر دو. تار کول کی لپائی, یہ ساری چیزیں اس دور میں بھی تھی, تار کول کی لپائی کر دو. جی, کشتی بنانے میں جبریل اور کچھ دوسرے فرشتوں نے بھی حضرت نوح علیہ السلام کی مدد کیا. سبحان اللہ, جبریل علیہ السلام آئے کشتی بنانے زمین پر. سوچے الحمدللہ اللہ نبیوں کے لیے کیا کیا نہیں کرتا, نبیوں کے لیے میرا رب تبارک و تعالیٰ کیا نہیں کرتا. جبریل کو بھیجا, جاؤ نوح علیہ السلام کی مدد کرو کشتی بنانے میں. جب یہ کشتی بن گئی نا, آگے کافی ساری باتیں ہیں, کشتی بنی تو وہ کشتی چلی کن کی برکت سے؟ دیکھیے, ایک روایت ہے کہ جب کشتی بن گئی جبریل علیہ السلام کو تسلیم چار کھیلے لائے. کتنے کھیلے لائے؟ چار کھیلے. ایک کھیلے میں حضرت ابوبکر صدیق کا نام لکھا تھا, دوسرے کھیلے میں حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم کا نام لکھا تھا, تیسرے میں عثمان غنی, اور چوتھے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. چاروں خلیفہ کا نام لکھا تھا, کتابوں میں لکھا ہے کہ ان چاروں خلیفاؤں کے نام کی برکت سے وہ کشتی چل پڑی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کشتی چلی جو تھی نا, وہ چلنے مشین بھی کچھ نہیں تھا, اس میں موٹر کچھ نہیں لگا تھا. کشتی بہت بڑی تھی لیکن اس میں کوئی موٹر کوئی چلانے والا سسٹم نہیں تھا, وہ چل رہا تھا ان صحابہ کرام, ان خلفاء راشدین کی ناموں کی برکت سے. ہمارے یہاں چلتا ہے نا, اہل سنت والجماعت میں بزرگوں کا نام لکھ لیتے ہیں, بزرگوں کا نام لکھ کے اپنے گھروں پہ ڈال دیتے ہیں. یہ الحمدللہ یہ کوئی آج کا سسٹم نہیں ہے. نوح علیہ السلام کی کشتی چل رہی,
جب ان ناموں کی برکت سے کشتی جل پڑے تو الحمدللہ ہمارا یقین ہے کہ ہم اگر اپنے گھروں پہ لکھ کے رکھیں، اپنے دکانوں پہ لکھ کے رکھیں، اپنی تجارتوں پہ لکھ کے رکھیں، اللہ نے چاہا تو ان ناموں کی برکت سے ہماری تجارت چل پڑے. اب وہ کشتی کیسی تھی دیکھیے، کشتی کتنی ہائی ٹیک تھی. وہ دیکھ کشتی کی لمبائی 450 فٹ تھی. کتنی؟ 450 فٹ لمبی تھی کشتی. چوڑائی 75 فٹ. چوڑائی کتنی؟ 75 فٹ. اونچائی 45 فٹ. 45 فٹ اونچا. ساگون کی لکڑی سے تیار کی گئی تھی. الحمدللہ ساگون کی لکڑی تھی جس کے تیار کرنے میں 2 سال لگے. کتنے سال؟ 2 سال میں وہ کشتی تیار ہوئی. اور وہ کشتی بھی 1 منزلہ نہیں 3 منزلہ تھی. 3 منزلہ کشتی تھی، کوئی مطلب پورا گھر تھا وہ. 3 منزلہ کی کشتی تھی. کون کہاں تھے؟ پہلی منزل میں وحشی جانور تھے. سب سے اوپر والی منزل میں کس کو رکھے؟ وحشی جانور، شیر، چیتا، بھیڑیا، جو چیر پھاڑ کے کھانے والے جانور، سب اس کو اوپر رکھے. درندے، حشرات الارض، زمین کے کیڑے مکوڑے، یعنی وحشی جانور بھی، درندے بھی، حشرات الارض یعنی زمین کے کیڑے مکوڑے، یہ سب اوپر رہے. درمیانے حصے میں، بیچ والے میں پالتو جانور رکھے گئے. پالتو جانور گائے ہے، بیل ہے، بھینس ہے، گھوڑا ہے، جو پالے جاتے ہیں، گدا ہے، یہ پالتو جانور. اور سب سے اوپر والی منزل میں، سب سے کشتی 3 منزلہ تھی، پہلی منزل یعنی پہلی منزل نیچے سے لے رہے، پہلی منزل مطلب سب سے نیچے. سب سے نیچے کون تھا؟ وہ وحشی جانور جو درندے ہیں، چیر پھاڑ کرنے والے. بیچ میں جو تھے وہ پالتو جانور تھے. اور سب سے اوپر والی منزل میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم اور ان کے ساتھ ایمان لانے والے حضرات، الحمدللہ سب سے اوپر والے حصہ میں. سب سے اوپر نوح علیہ السلام 72 مسلمانوں کے ساتھ، بیچ میں پالتو جانور ہے اور سب سے نیچے وحشی جانور. یوں کشتی کا الحمدللہ لوگوں کے رہنے کا بنا. کشتی میں سوار کتنے لوگ تھے؟ 72 لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ. جب حضرت نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے تھے نا، اس وقت اس علاقے میں کوئی ندی، کوئی نالا، کوئی بڑا سمندر کچھ بھی نہیں تھا. جب نوح علیہ السلام کشتی بنانے لگے تو ان کی قوم کے وہ لوگ جنہوں نے ان پر ایمان نہیں لایا تھا، ان کا مذاق اڑانے لگے. بولے ان کو کیا ہو گیا، پہلے تو نبی بولتے تھے، اب یہ بڑے ہی بن گئے. یعنی مذاق تو یہ اڑاتے ہی تھے. بولے اب پہلے تو تبلیغ اسلام کر رہے تھے، اب یہ کشتی بنانے میں لگ گئے. نوح علیہ السلام کی تسلیم فرماتے تھے کہ اب زیادہ مذاق مت اڑا، اللہ کا عذاب قریب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ان قریب ہے. اب یہ جو کشتی تم دیکھ رہے ہو، کشتی میں بناؤں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کشتی چلانے کے لیے پانی کا سیلاب عطا فرمایا. نوح علیہ السلام کشتی بناتے رہے. کتنے سال میں کشتی مکمل ہوئی؟ 2 سال میں. اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بتا دیا تھا کہ جب تمہارے گھر کے تنور سے پانی نکلنا شروع ہو جائے تو سمجھ جانا کہ طوفان آ رہا ہے. اور جب نکلنا شروع ہو جائے پانی، وہ شروعات ہوگی طوفان کی، سیلاب کی، تو تم ایک کام کرنا، جیسے پانی نکلنا شروع ہو جائے اپنے لوگوں کو لے کر اور جانوروں کو لے کر کے اپنی کشتی میں بیٹھ جانا. پانی نکلنا کہاں سے شروع ہوگا؟ حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی جس تنور میں روٹی بناتی تھی، تنور سمجھ گئے نا، جس میں روٹی بناتی تھی، اسی تنور سے پانی نکلنا شروع ہوگا. رب تبارک و تعالیٰ کی تقدیر نہیں ہے، پانی بھی نکلے گا تو گرم چیز سے، آگ سے میرا رب پانی نکالے گا. رب ہے وہ، رب کی قدرت ہے، تنور سے میرا رب پانی نکلنا شروع کرے گا. پہلے ہی بتا دیا تھا، نوح علیہ السلام کشتی بنانے میں لگے تھے. جب کشتی تیار ہو گئی تو اچانک آپ نے ایک دن دیکھا کہ آپ کے تنور سے پانی نکلنا شروع ہو گیا. جیسے آپ نے دیکھا پانی نکل رہا ہے، فوراً آپ نے سارے مسلمانوں کا الرٹ کر دیا، سب آ جاؤ کشتی میں سوار ہو جاؤ، سیلاب آنے والا ہے. نکلنا وہاں سے پانی شروع ہوا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے ندی، نالے، زمین سب کو حکم دے دیا کہ سب اپنے پانی کے خزانے نکال دو. وہاں سے نکلا، چاروں طرف سے پانی پانی. یہ پانی کا حال ہو گیا کہ پوری روئے زمین پانی ہی پانی تھی، پوری روئے زمین سوائے حرم شریف کے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرم شریف کو اس وقت بھی محفوظ رکھا. سبحان اللہ. حرم شریف سمجھے نا، مکہ شریف اور اس کے آس پاس کا جو علاقہ تھا، اس علاقے میں اس وقت بھی اللہ نے اس کی عظمت کو برقرار رکھا. اس وقت بھی حرم شریف کے اندر پانی داخل نہیں ہوا، پوری روئے زمین پہ پانی آیا. اب کشتی پہ سوار ہو گئے، طوفان کتنا بڑا تھا دیکھیے. جب طوفان کی ابتدا تنور سے ہو چکی
تو آسمانوں کو پانی برسانے، زمین کو چشموں سے پانی نکالنے کا حکم دیا گیا. زمین و آسمان کے پانیوں نے مل کر اتنی شدید طغیانی برپا کر دی، اتنا طوفان آ گیا کہ موجیں جب اٹھتی تو بہت بڑے بلند پہاڑوں کی طرح نظر آتی. ان کی جو موجیں اٹھتی تھی سیلاب کی نا، جیسے بڑے بڑے پہاڑ ہیں، اتنی بڑی ان کی موجیں اٹھتی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں لیے جا رہے ہیں ایسی موجیں جیسے پہاڑ. اس آیت کی تفسیر میں علامہ راضی فرماتے ہیں کہ اس وقت سیلاب کے پانی کی موجوں کی بلندی اس وقت ہوتی جب ہوا بھی تیز اور شدید ہو. اس سے پتہ چلتا ہے کہ شدید بارشوں اور زمین کے پانی چھوڑنے کے ساتھ ساتھ شدید آندھیاں بھی چل رہی تھی، جن سے اٹھنے والی موجیں پہاڑوں کی چوٹیوں سے باتیں کر رہی تھی. اتنا لمبا وہ سیلاب تھا. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 10 رجب کو چلی. کتنے رجب کو؟ رجب کی 10 تاریخ کو، جو کونڈے کی پھانتی ہے جس مہینے میں ہوتی نا، اس مہینے کی 10 تاریخ کو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی تیرنا شروع ہوئی. رجب کی 10 تاریخ کو، رجب کی 10 تاریخ کو شروع ہوئی، محرم کی 10 تاریخ کو، محرم کی 10 تاریخ کو جا کر کے وہ کشتی جودی پہاڑ پہ آ کے لگی. یہ کئی مہینے تک، اب رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذکادہ، ذلحجہ، محرم، 6 مہینے تک. کتنے مہینے تک؟ 6 مہینے سے زائد عرصہ آپ کی کشتی پانی نہیں چلتی رہی. اس وقت پوری جوئے زمین پر پانی ہی پانی تھی. 6 ماہ مسلسل طوفان میں رہی. 10 محرم کو طوفان سے نجات ملی. ملنے پر حضرت نوح علیہ السلام اور آپ کی قوم نے روزہ رکھا. سبحان اللہ. جیسے ہی طوفان ختم ہوا، سیلاب ختم ہوا، تو نوح علیہ السلام کی قوم اور آپ کے ساتھ کشتی میں جتنے لوگ تھے سب نے روزہ رکھا، اور صرف لوگ ہی نہیں، کشتی میں جو تھے سب روزہ رکھا. سبحان اللہ. سمجھے آپ نے؟ وحشی جانور بھی روزہ رکھے تھے، حشرات الارض، زمین کے کیڑے مکوڑے، انہوں نے بھی روزہ رکھا تھا. پرندے چرندے تھے، جو بھی چیز اس وقت کشتی میں سوار تھی، وہ ساری چیزیں الحمدللہ اس شکرانے کے طور پر کہ عذاب آیا، سب کو ہلاک کر دیا گیا، ہم بچ گئے، بچنے کی خوشی میں شکرانے کے طور پر اللہ کے لیے الحمدللہ سبھی نے روزہ رکھا. سبھی نے کیا کرے؟ سب نے روزہ رکھا. اچھا، اس میں ایک بڑی پیاری بات میں آپ کو عرض کر دوں. کوئی بڑے مذہبی آدمی کا بیٹا ہوتا ہے تو بڑے آدمی کا بیٹا ہو جانا ہی کافی نہیں. نوح علیہ السلام تسلیم کا ایک بیٹا کافر تھا. نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا کیا تھا؟ بیٹا بھی اسلام قبول نہیں کیا تھا. 4 بیٹے تھے، 4 میں سے 3 نے اسلام قبول کیا تھا، 1 نے اسلام قبول نہیں کیا تھا. تو جو ایک اسلام قبول نہیں کیا تھا، اس طوفان میں جہاں اور لوگ بھی ڈوبے، وہاں نوح علیہ السلام کا وہ بیٹا جس کا نام کنعان تھا، وہ بیٹا بھی اس طوفان میں ڈوب گئے، کیونکہ انہوں نے بھی اسلام قبول نہیں کیا تھا. انصاف سب کے لیے برابر تھا. تو وہ بیٹا بھی آپ کا وہ طوفان میں بہ گیا. طوفان کے آخری کیسے ہوا دیکھیں. جب کافروں کے غرق ہونے کا کام مکمل ہو گیا، سارے کفار ڈوب گئے، تو طوفان کو ختم کر دیا گیا، بارش روک دی، زمین کو حکم دیا گیا کہ اب جو پانی تیرے اوپر ہے اسے اپنے اندر جذب کر لو. اللہ کا نظام. جب سارے کافر ہلاک ہو گئے تو اللہ نے فرمایا، اے زمین، اب جو پانی تمہارے اوپر ہے اس کو اپنے اندر جذب کر لو، اپنے اندر کھینچ لو پورے پانی کو. صرف وہی لوگ یا جانور بچے جو کشتی میں سوار تھے، باقی تمام انسان، چوپائے، پرندے اور دوسرے وحشی جانور سب غرق ہو گئے. یعنی جو کشتی میں نہیں سوار ہوئے سب غرق ہو گئے. اور غرق ہونا عاقل بالغ کافروں کے لیے تو عذاب تھا، اور ان کے علاوہ دوسرے غرق ہونے والوں کے لیے عذاب نہیں تھا. تمام پہاڑ، جو جس پہاڑ میں یہ آگے لگے تھے نا، یہ سب سے پہلے زمین سے پانی چھٹنا شروع ہوا تو سب سے پہلے جس پہاڑ کی چوٹی نظر آئی وہ کون سا تھا؟ جودی پہاڑ. اس پہاڑ کا نام کیا تھا؟ جودی پہاڑ. اب اتنے تھا، ان سے بھی بلند بلند پہاڑ تھے، ایسا نہیں تھا کہ وہی پہاڑ بلند تھا. یہ نقطہ دیکھیں، سب سے اونچا پہاڑ دنیا میں وہی تھا، ایسا نہیں، ان سے بھی اونچے اونچے پہاڑ تھے. لیکن رب کی قدرت کہ اونچے پہاڑ بھی نہیں دکھے، لیکن سب سے پہلے جودی پہاڑ دکھی. پانی وہاں پہلے نیچے ہوا. کیوں؟ علماء فرماتے ہیں کہ اس وقت جب سیلاب آ رہا تھا، دنیا کے سارے پہاڑ اکڑ رہے تھے کہ ہم نہیں ڈوبیں گے. پہاڑ میں بھی اکڑ تھا کہ کتنا پانی آئے گا، ہم نہیں ڈوبیں گے. لیکن جودی پہاڑ نے اس وقت ایسا نہیں احساس کیا تھا کہ ہم وہ اکڑیں گے، ایسا ان کا احساسات ایسا نہیں بنا، بلکہ وہ اللہ کی بارگاہ میں جھکے کہ رب کا جیسا سیلاب آئے گا ویسا ہو.
تو دنیا کے سارے باہر اکڑے، اللہ نے ان کی اکڑ کی سزا دی ان کو کہ تم میں میرے نوح کی کچھ کشتی آ کے نہیں ٹھہرے گی. جس پہاڑ نے عاجزی کیا تھا، جس پہاڑ نے خود کو چھوٹا تصور کیا تھا، خود کو اللہ کی بارگاہ کا فرما بردار تصور کیا تھا، اس پہاڑ کو اللہ نے الحمدللہ یہ کرامت عطا فرمایا، یہ عزت عطا فرمایا کہ پہاڑ 6 مہینے پانی میں ٹہلنے کے بعد جو آ کے لگی تو وہ کس میں لگی؟ جودی پہاڑ. سبحان اللہ. آپ کہو گے کہ آپ کسی کے ذہن پہ آ رہا ہو کہ پہاڑ کو بھی احساس ہوتا ہے تکبر کا، تو اللہ کی بارگاہ میں ہر چیز زندہ ہے. رب کی بارگاہ جب تبارک ہوتا، جب اور تو رب تو رب ہے. حضور علیہ السلام کو تسلیم کے پاس ابو جہل لے کے نہیں آیا تھا کنکڑیاں، کیا ہے آپ کے میرے ہاتھ میں بتا دو تو اسلام قبول کرو گے؟ تو حضور نے فرمایا تھا نا، میں بولوں یا تمہارے ہاتھ کی کنکڑی بولے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ابو بولا کہ کنکڑی بولے تو اور اچھا ہے. تو حضور نے فرمایا تھا کنکڑی تو اپنا تعلق خود کرا، کون ہے تو؟ تو کنکڑی خود بتائی، حضور کی شہادت بھی دیا، کلمہ بھی پڑھی اس نے. سبحان اللہ. تو کیا کنکڑی میں جان ہے؟ کنکڑی میں کوئی جان نہیں، لیکن یہی ساری بے جان چیز ہے جب اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں آئے تو الحمدللہ اللہ اور اس کے رسول کی باتیں، یہ بے جان چیزیں جو ان کو ہم بے جان کہتے ہیں، وہ چیزیں بھی اللہ اور اس کے رسول کے سامنے جاندار تصور کی جائے، وہ سمجھتی ہے ساری باتیں الحمدللہ. تو یوں ہے کہ وہ کشتی 6 مہینہ پانی میں تیرنے کے بعد آ کر کے لگی. 6 مہینہ. اس پر ایک اور دلچسپ بات دیکھیے، وہ تو حضرت خلفائے راشدین کا آپ نے سنا ہی کہ خلفائے راشدین کا کتنا ایک عظیم مرتبہ تھا کہ الحمدللہ اس عظیم ان کے نام کی برکت سے الحمدللہ وہ کشتی چل پڑی تھی. جب نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ کے حکم سے پہلے ہر جنس کا ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار کیا، خود بھی سوار ہوئے، تو آپ نے اجنبی بوڑھے کو دیکھ کر پوچھا تم کشتی میں سوار کیسے ہو؟ نوح علیہ السلام 72 ہی تو مسلمان تھے، سب کو پہچانتے تھے بائی فیس، شکل سے پہچانتے تھے کون کون مسلمان ہوئے. جب کشتی میں سوار ہوئے نا تو دیکھا ایک اجنبی عمر دراز آدمی جن کا چہرہ پہچان میں نہیں آیا، تو پوچھا تم کیسے سوار ہو گئے؟ تم کو میں پہچان نہیں پا رہا ہوں، کون ہو تم، کیسے تم سوار ہو گئے؟ اس نے کہا میں اس لیے آیا ہوں کہ آپ کے ساتھیوں کے دلوں پر قبضہ کر لوں، آپ کے ساتھیوں کے دلوں پر میں قبضہ کرنے کے لیے آیا ہوں. اس وقت ان کے دل میرے ساتھ اور بدن آپ کے ساتھ ہوں گے. حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ کے دشمن، اے ملعون ابلیس شیطان نکل جا. وہ کون تھا؟ ابلیس تھا. اگر وہ اس دن سوار نہیں ہوتا نا، وہ میرے رب کی قدرت تھی کہ اس کو سوار ہونے کی اجازت ملی، وہ سوار ہو گیا تھا، اور سوار ہونے کی وجہ سے وہ بچ گیا، نہیں تو وہ بھی ہلاک ہو جاتا. شیطان بھی آ گیا. ابلیس بولا اے نو 5 چیزیں ایسی ہیں جن سے میں لوگوں کو گمراہی میں ڈالتا ہوں، 3 تمہیں بتلاؤں گا، 2 نہیں بتلاؤں گا. ابلیس کیا کہنے لگا؟ دیکھیں اب داؤں کھیلنے لگا. کیا داؤں کھیلنے لگا؟ کہ 5 چیزیں ایسی ہیں جن سے میں لوگوں کو گمراہ کرتا ہوں. کتنی چیزیں؟ 5 چیزیں. 3 آپ کو بتلا دوں گا، 2 نہیں بتاؤں گا. 3 آپ کو بتا دوں گا، 2 نہیں بتاؤں گا. اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ اے نوح آپ یہ کہو کہ وہ 3 مجھے مت بتاؤ، وہ 2 بتا دو. سبحان اللہ. ہر حال میں اللہ تبارک تعالیٰ اپنے نبیوں کی رہنمائی فرماتا ہے. جب شیطان سے بات ہو رہی تھی نا تو اللہ نے اپنے نبی نوح علیہ السلام کو فرمایا کہ جو وہ 3 بتانا جا رہے نا، وہ 3 کوئی کام کے نہیں، وہ 3 مت سنو، ان کو کہو کہ یہ 3 مت بتاؤ، جو 2 تم نہیں بتانا چاہتے ہو وہ 2 مجھے بتا. سبحان اللہ. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. شیطان بولا وہ 2 ایسی ہیں جو مجھے کبھی جھوٹا نہیں کرتی. بتانے پہ آیا تو بتانے لگا کہ وہ 2 ایسی ہیں جو مجھے کبھی جھوٹا نہیں کرتی اور نہ ہی کبھی ناکام لوٹاتی ہیں. یعنی 2 ایسے ہتھیار ہیں جو 2 ہتھیاروں سے میں لوگوں کو، انسانوں کو گمراہ کر ہی دیتا ہوں، چھوڑتا نہیں ہوں، وہ میرا ہتھیار خالی نہیں جاتا، وہ حملہ خالی نہیں جاتا میرا. سن لیجیے آپ اس کو دھیان سے سن کر اپنے دل پہ نقش کر لیجیے شیطان کے جو ہتھیار ہے جس میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے. بولتا ہے نہ کبھی میں ناکام لوٹتا ہوں، انہی میں سے لوگوں کو تباہی کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیتا ہوں. 2 چیز کون سی؟ دل پہ نقش کر لیجیے، 1 حسد اور 2 لالچ. پہلا کیا ہے؟ حسد، جلن خوری. یہ جلن خوری اور حسد یہ شیطان کا کامیاب ہتھیار ہے، اس کے ذریعے سے وہ انسانوں کو گمراہ کر ہی دیتا ہے، اپنا بنا ہی لیتا ہے، اپنا چیلا، اپنا کام کا بندہ بنا ہی لیتا ہے حسد کے ذریعے سے.
اور لالچ حسد اور لالچ جب یہ شیطان کے کامیاب ہتھیار ہے تو ہمیں کوشش کرنا ہے، نہ حسد کریں گے نہ لالچ کریں گے، ہمیں کسی سے جلنا نہیں، کسی کو اللہ کی نعمت مل رہی ہے تو رب دے رہا ہے، کوئی ہم تو دے نہیں رہنا، کوئی ہماری قسمت کا لے جا لے رہا، ہمارے گھر سے لے جا لے رہا ہے، ہمارے دکان کے گلے سے نہیں لے جا رہا، ہمارے گھر کی تجوری سے نہیں لے جا رہا، میرا رب دے رہا ہے. جب رب تبارک کو تالا دے رہا ہے تو ہمیں اس سے جلنا کیا؟ رب کی دین پر بندے کا جلنا یہ تو گویا کہ اللہ کی گستاخی بھی ہے نا. دے رب رہا ہے، دوسرا بندہ جل رہا ہے، تو دوسرا بندہ جل رہا ہے مطلب وہ رب سے دشمنی لے رہا ہے کہ یار رب تجھے تو کیوں دے رہا ہے؟ رب جس کو دے، اگر کسی کو زیادہ ملی تو وہ اس کی قسمت، کم ملی تو اس کی قسمت. اور حقیقت یہ ہے کہ جس کو جتنا جو مل رہا ہے رب کی طرف سے وہ اتنا ہی اس کے لیے بہتر ہے. ہر آدمی اس پہ بھروسہ کر لے، اعتماد کر لے کہ رب کی طرف سے جس کو جتنا مل رہا ہے وہ اتنا ہی اس کے لیے اچھا ہے، ان کے لیے اتنا ہی اچھا ہے. بعض اوقات لوگ ہوتے ہیں نا جب غریب تھے تو جھوپڑی میں چھوڑتے تھے، دروازہ کھلا ہی رہتا تھا، کوئی دقت نہیں. اللہ نے نواز تھوڑی امیری آئی، گھر پکا بنا، تو آپ وہ گیٹ بھی ہونا، تالے بھی ہونا، تو اپنے دروازے الگ ہونا، لوہے کے گیٹ الگ ہونا. اب ان کو بولو کیا ہو گیا آپ کو، پہلے تو بڑا سکون سے دروازہ کھلا تھا تبھی سو رہے تھے، اب تالے لگا کے بھی اندر سکون سے نہیں سو رہے. ہوتا کہ نہیں؟ اس کے بعد کے دل میں ایک دھکدکی ہے، حفاظتی کتا الگ لے آئے، اور بڑا آدمی ہے تو ایک بندوق لے کے اور کھڑا کر دیے. بندوق لے کے کھڑا کرنے والا آدمی چین سے اندر سوئے گا کیا؟ بے چینی ہے تبھی جو بندوق والا لا کے کھڑا کرا ہے. تو اب ایسی بے چینی، ایسی دولت جو چین چھن لے، سکھ چھن لے اور سکون کی نیند ہی چھن لے، کیا کام کی ہو؟ اس سے اچھا تو وہ غریب آدمی ہے جو الحمدللہ دن بھر کمایا، رات کو آیا سویا، زبردست نیند آتی، اس کو کوئی ٹینشن نہیں رہتا، کوئی اس کو کوئی خوف بھی نہیں رہتا. کون آئے گا اس کی جھوپڑی میں؟ کچھ ملنے والا نہیں کسی. تو میرا شیطان کی یہ کامیاب ہتھیار ہے، یہ دونوں ہتھیار سے ہمیں کوشش کرنا ہے کہ اپنے اندر ہرس بھی نہیں لانا ہے اور حسد بھی نہیں لانا ہے، یہ دونوں چیزوں سے ایک دم بچ کے رہنا ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا، رب تبارک و تعالیٰ کے